ناظر میرو خان میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو فیسٹیول لگائے ہوئے جے میں وڑے انگا میں مانہن شرکت گئی ان حوالے سارے ستا مجاہد حسین سومرو جی ہی رپورٹ فیسٹیول میں مختلف شیوں رکھی ہوئی آئن جے میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب جی تصویر جی نمائش تھی آئے کتابی جگہ اسٹال لگائے ہوئے آئن اتے ملم ملا کھڑو آئے کوڈی کوڈی آئے ڈاندن جی جگہ ڈوڑا ہے ان سے گڑو گڑ جو سو جھولا آئن اتے بازار ایک بہترین قائم کی وی آئے میرو خان سمیت کمبر شہداد کوٹ ضلع کے مختلف علاقوں کا اتنے ہزار کی تعداد میں فیسٹیول کے مو ڈسن آیا ان سے گال بول کروں تو ان میں ڈاندن جی گوئے جے شوقین ہیں شوقیا طور اچھی پانچ مزہ ڈسندا ان کا مل ملاکھڑے جو کوڈی کوڈی جو بھی یہ شے ہے بیو کار جی جمپ جکا ہے وہ بھی اساں وٹ تے آئے اساں کے تمام خوشی تھی شہید رانی دے یاد میں اسی تارکا سجال جونے دی طرفاں پاکستان پیپلز پارٹی دی طرفاں فیسٹیول کرایا ان فیسٹیول میں اساں دے ضلع دی قیادت جو بھی تمام مہربانی آ خاص کرے ادی فریال ٹالپور صاحب جو تاون آ انہی حساب سے اسی شہید رانی دے یاد میں فیسٹیول کرائے رہے ہوں بے نظیر بھٹو جی تصویروں یادگیری جو تصویروں ڈسی ڈاڑو خوش بھی تھے تو ان جو تصویروں ڈسی مانو کچھ حیران بھی تھن تھا ہی جو کو فیسٹیول آ ان شاء اللہ تعالیٰ ہر مانو کے میں مزو ہی دو انہی میں جائے ہاں ہی پروگرام تھے ہوا پر اساں جا امید آتا اساں کے یہ بیو بھی پروگرام دینے ہوئے ہیں جگہ سا یہاں ہمیں تھوڑی دیتی خوش تھے بے نظیر بھٹو ثقافتی فیسٹیول منعقد کیا ہوا اساں انہوں کے جستا دوں جو انہوں ہیڑے ماحول میں ہی جو تفریح ثقافتی فیسٹیول منعقد کرے پوری دنیا کہیں بھی نہیں کیتا پورے ورلڈ چ جمنی جیبتا جم پاکستان جی میں پیدا کیتا آتا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو پہرے فیسٹیول میں جے کے ہتے موجود مانو ہوا ہنن جے کے جہری دی ویچار ونڈیا میں ٹیلی ویژن سا ہن جو چون آئے تا ہن فیسٹیول کے رسی کرے ودھی کود لطف اندوز تھی رہے ہوں کیمرہ مین ماشک دنیاری سانگر مجاہد سمرو میں ٹیلی ویژن نیوز میرو خان